मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से प्रडिक्शन दी गई थी। और फिलहाल अब मैं अभी मौजूद है ज़िला अनंतनाग के मशहूर सियाहती मुकाम पहलगाम में। आप देखिए कि यहाँ पर बड़ी हैवी बर्फबारी हो रही है और अभी हम पहुँचे हैं बेता वैली। यहाँ पर कुछ टूरिस्ट के साथ हम बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि वो कितना अच्छा फील कर रहे हैं, क्योंकि वो पैसे इसी बर्फबारी के देते हैं जो टूरिस्ट विंटर्स में आते हैं। जहाँ शीन पे वारिया ते फायदा अच्छा यपर मन कश्मीर टूरिस्ट ये फायदे शीन पे अमे मूजूब फायदे न क्या मतलब शीन पे सेहत खातर ते वारिया बोड असल। अच्छा बेचू तो इसलिए जुलाई जो अच्छा काम बढ़न छ। اہن حظ آ شکر ربس کُنتھ ییٚلہِ شیٖن چھُ پیٚوان کٲم تہِ حظ چھِ بڑھان۔ تو ان فیکٹ پہنچ گئے بیتا ویلی اور اسی بیتا ویلی میں میرے ساتھ ایک ٹورسٹ جڑ چکے ہیں جو کہ ممبئی مہاراشٹر سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان سے بات کریں گے اور پوچھیں گے کہ ان کو یہاں پہ آ کے کتنا اچھا لگ رہا ہے۔ سر ویلکم، آپ کا کیا کچھ کہنا چاہتے ہو آپ کشمیر؟ ارے کشمیر کے لیے، کشمیر تو مطلب بہت زبردست ڈیسٹینیشن ہے ٹورسٹ کا، اور ونٹرس میں لوگ آنا چاہیے کشمیر میں بالکل۔ جو جنہوں نے کبھی پہلے کشمیر ونٹر میں نہیں کیا ان لوگوں کو بالکل آنا چاہیے کشمیر ونٹرز میں۔ کیا آپ کی پہلی وزٹ ہے؟ یہ میری پہلی وزٹ ہے۔ آپ اکیلے آئے وتھ فیملی؟ وتھ فیملی آئے ہوں میں۔ تو مجھے ایک بات بتائیے کہ کشمیر کی ہاسپٹیلٹی کے بارے میں اگر بات کریں، یہاں کے لوگ وغیرہ کیسے لگے آپ کو؟ لوگ بہت ہی اچھے ہیں، بہت ہی پیارے ہیں، ہاسپٹیلٹی بہت ہی اچھی ہے۔ ہر کوئی پوچھتا ہے آپ خوش ہو کے، ارے جنت میں آ کے خوش رہو گے کیا؟ ہاسپٹیلٹی اتنی زبردست ہے، ہر کوئی بندہ پوچھتا ہے سر آپ سیٹسفائڈ ہو، آپ خوش ہو؟ ایسا کوئی بھی نہیں ہے بندہ جس نے مطلب کہ ہنسی سے اسمائل سے بات نہیں کیا ہے، کہ سب لوگ خوش لگتے ہیں یہاں پہ۔ آپ پرٹیکولر سنو فال کے لیے آئے تھے یہاں پہ؟ نہیں، میں پرٹیکولر سنو فال کے لیے نہیں آیا تھا، میں کشمیر گھومنے کے لیے آیا تھا، لیکن سنو فال مل گیا ہے مجھے۔ سنو فال کو دیکھ کے کتنا اچھا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا لگ رہا ہے، جیسے لگ رہا ہے جنت سے کوئی کسز بھیج رہا ہے جنت سے، بہت ہی بڑھیا لگ رہا ہے۔ کشمیر جنت ہے؟ جنت ہے، جنت۔ تھینک یو سو مچ فار ٹاکنگ وتھ اس۔ تو کشمیر جنت ہے، جنت ہے، اف دیر از پیراڈائز آن ارتھ سو دس از کشمیر۔ تھینک یو سو مچ۔